बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अमीरुल हसन रॉयल कॉलेज कसूर से आपसे मुखातिब हूँ। काफ़ी दिनों से फ्री लांसिंग मौजू पर बात करना चाह रहा था, तो आज कुछ टाइम को मैनेज करते हुए आपसे महवे गुफ्तगू हूँ। फ्री लांसिंग का पाकिस्तान में स्कोप क्या है, कैसे लोग घरों में बैठकर इंटरनेट के ज़रिए एक कंप्यूटर रखकर हज़ारों डॉलर कमा सकते हैं और अपना ज़रिया माश बेहतर बना सकते हैं, इस पर हम आज बात करेंगे। पाकिस्तान तरक्की पजीर ममालिक की लिस्ट में शामिल होता है। पाकिस्तान तरक्की याफ्ता ममालिक की लिस्ट में नहीं आता। अगर हम पाकिस्तान के रहने वाले अपने मुल्क, अपने वतन पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार करते हैं, तो अमली तौर पर भी हमें इसको बेहतर करने के लिए, इसकी इम्प्रूवमेंट के लिए और इसकी मईशत को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए इक़दामात करने होंगे। आज का पढ़ा लिखा नौजवान जो मैट्रिक, एफ़ए, बीए, एमए करने के बाद एक अच्छा रोज़गार तलाश करने की कोशिश में अपने शब व रोज़ बिता रहा होता है, अपना वक्त ज़ाया कर रहा होता है, और पाकिस्तान के हालात ऐसे नहीं कि उसे जॉब फ्राहम कर दी जाए, उसे रोज़गार मिल जाए। ये बात हर एक फ़र्द पर अयां है। मुल्क अज़ीज़ आज जिस करब और अज़ियत से गुज़र रहा है, इसको बेहतरी की तरफ गामज़न करने के लिए अब मेरे ख़्याल में फ्री लांसिंग बेहतरीन कदम है, जो अगर हम स्टार्ट करें तो इससे खातर खा फ़ायदा उठाया जा सकता है। देखें, काम तो बहुत सारे हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सारे ऐसे रोज़गार हैं, बहुत सारे ऐसे बिज़नेस हैं जिनको आप अडॉप्ट करके एक अच्छा रोज़गार अर्न कर सकते हैं। लेकिन फ्री लांसिंग सिर्फ घर में बैठकर एक मखसूस जो ना वो आप लिमिटेड ज़राए को इस्तेमाल करते हुए, सिर्फ आपके पास एक लैपटॉप है, आपके पास एक कंप्यूटर है और फ्री लांसिंग में आपके पास कोई भी एक सहूलत है, एक स्किल है जो आपने सीखी है और उसको बरोकार लाते हुए आप जो है वो काम करते हैं। फ्री लांसिंग में जो लोग काम कर रहे हैं वो इंटरनेट के ज़रिए घरों में बैठकर हज़ारों डॉलर कमा रहे हैं। फ्री लांसिंग के लिए वक्त और जगह की कैद नहीं है, आप अपनी मर्ज़ी से अपने काम का तयन करते हैं। पाकिस्तान में रहते हुए किसी भी कोने में, दुनिया के किसी भी कोने में, किसी भी जगह पर, किसी भी मुल्क पर आप अपने क्लाइंट को तलाश कर सकते हैं और उसका काम जो है वो आप फ्री लांसिंग के ज़रिए अपने घर में बैठकर क्या कर सकते हैं। तो पहला जो हमारे पास बुनियादी क्वेश्चन इस पे सामने आता है वो है फ्री लांसिंग। फ्री लांसिंग क्या है? टेक्नोलॉजी की ज़बान में फ्री लांसिंग से मुराद इंटरनेट पर किसी भी मुल्क में मौजूद अफराद या कंपनी के लिए आपका काम करना फ्री लांसिंग कहलाता है, और इस काम के मुतबादल वो आपको पैसे देंगे, वो आपको डॉलर में इसका जो मुआवजा देंगे। पाकिस्तान में लोग इंटरनेट के ज़रिए कई तरीक़ों से पैसे कमा रहे हैं, और इस हवाले से अगर हम बात करें तो ई कॉमर्स का जो कारोबार है, जो ई कॉमर्स की लाइन है ऑनलाइन, ये भी बहुत बेहतरीन है। इसके अलावा आप कंटेंट राइटिंग में स्किल अगर आपकी है तो आप फ्री लांसिंग कर सकते हैं। अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग में अपना हुनर रखते हैं तो आप इस पर काम कर सकते हैं। कैलीग्राफी में आप काम कर सकते हैं। आप इंग्लिश ट्रांसलेशन में काम कर सकते हैं। दुनिया की किसी भी लैंग्वेज की ट्रांसलेशन करने में आप फ्री लांसिंग कर सकते हैं। किसी को आप कंसल्टेंसी देकर भी जो ये काम कर सकते हैं। किसी को टीच करके भी, कोई सब्जेक्ट जिस पे आपकी दस्तरस है उसको पढ़ा कर भी आप ई कॉमर्स के शोबे में जा सकते हैं। तो ये जो है ये बहुत सारा जो ना डिफरेंट तरीके हैं। आजकल अमेज़ॉन है, ईबे है, इसके अलावा अली बाबा एक्सप्रेस है, इसके अलावा एटसी है।
اس طرح کے نمبرز آف جو وہ ہمارے پاس جو نا پلیٹفارم ہیں جن کو اڈاپٹ کرتے ہوئے ہم ایک اچھا روزگار ارن کر سکتے ہیں. اسی طرح جیسے یہ میں نے ابھی آپ سے بتایا آپ کو کہ کس طرح سے یہ پلیٹ فارم ہیں جن پر ہم کام کر سکتے ہیں، اسی طرح فری لانسنگ بھی ہمارے جو نا ایک بڑا اہم ذریعہ ہے ارننگ کرنے کا. پاکستان کے نوجوانوں میں یہ بڑی تیزی سے جو نا پذیرائی حاصل کر رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان فری لانسنگ میں ویسے بھی دنیا بھر میں کچھ چوتھے نمبر پر اس کی جو نا رینکنگ آتی ہے. تو یہاں کے جو لوگ ہیں وہ فری لانسنگ کی طرف زیادہ متوجہ ہوتے ہیں. ایک وقت تھا جب ہم لوگ نوکری کرنے کے لیے ایجوکیشن حاصل کرتے تھے، اس کے بعد ہم نوکری کی تلاش میں مارا پھرتے تھے. تو آج کا جو دور ہے وہ بدل گیا ہے. لوگ آج ایجوکیشن حاصل کرنے کے بعد گھروں میں بیٹھ کر، اپنے گھر کے اندر بیٹھ کر یا کسی بھی جگہ پر جہاں پہ انہوں نے ایک چھوٹا سا آفس بنایا وہاں پہ بیٹھ کر وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ فری لانسنگ کے ذریعے اپنی ارننگ جنریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو پاکستان میں فری لانسنگ کی مارکیٹ بہت بڑی مارکیٹ ہے. پاکستان کے اندر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس بزنس کے ساتھ منسلک ہیں، اور آنے والا جو وقت ہے اس میں مزید جو نا نمایاں تبدیلی دیکھی جا سکتی ہے. فری لانسنگ کے حوالے سے میں نے بھی آپ کو کچھ چیزیں جو نا وہ بتائی ہیں، تو ان کو کرنا بہت آسان ہے، بہت ہی آسان ہے. اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے. اگر آپ کے پاس ایک لیپ ٹاپ ہو اور آپ کے پاس انٹرنیٹ کا ایک بہترین کنیکشن ہو تو آپ یہ کام کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی سکلز نہیں آتی تو آپ ٹائپنگ سیکھ کر ڈیٹا انٹری کا کام کر سکتے ہیں، ویب سائٹس بنا سکتے ہیں، بلاگ بنا سکتے ہیں، کسی فیشن پر کوئی تحریر لکھ سکتے ہیں، دنیا کے حالات بدلنے پر کوئی اپنا تجزیہ کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ جو ہمارا یہ ماحول ہے اس پر بھی کوئی فیچرز لکھ سکتے ہیں. آپ سوشل میڈیا پر بھی ورک کرنے کا طریقہ بتا سکتے ہیں، اسپریڈ شیٹس پر ایکسل میں کام کرنے کا طریقہ بتا سکتے ہیں، مائکروسافٹ ورڈ میں کام کرنے کا طریقہ بتا سکتے ہیں. اس طرح جو بھی چیزیں آپ سمجھتے ہیں کہ میری دسترس میں ہیں، جن کی مجھے دسترس ہے، جن کی سکلز مجھے آتی ہیں اچھی طرح سے، آپ ان پر فری لانسنگ جو وہ کر سکتے ہیں. اچھا، آج کل فری لانسنگ کی ڈیمانڈ جن شعبوں میں ہے ان میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ نمایاں ہے. میڈیا مارکیٹنگ اور ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں یہ بہت سارا کام ہے. آپ کسی بھی سافٹ ویئر اور اپلیکیشنز بنانے کے لیے پاکستان سمیت دنیا بھر میں کسی بھی ملک سے کہیں بھی کوئی کلائنٹ بیٹھا ہوا ہے اس کو اپنی سروسز دے سکتے ہیں اور اس سے انکم جنریٹ کر سکتے ہیں. اچھا، فری لانسنگ کے لیے دنیا بھر میں جو بہترین ویب سائٹس ہیں جن کو وزٹ کرنے کے بعد آپ اپنی سکلز کو وہاں پہ سیل کر سکتے ہیں اور ایک اچھا روزگار ارن کر سکتے ہیں. ان میں جو سر فہرست ہے وہ اپ ورک ہے. اپ ورک اور اس کے بعد پاکستان میں جو بڑے لوگ فری لانسرز ہیں جو ایسی ویب سائٹس پر کام کرتے ہیں ان کے لیے فائیور ایک بڑا جانا پہچانا نام ہے. اپ ورک اور فائیور پر آپ اپنی سکلز کو سیل کر سکتے ہیں اور کسی بھی سکلز کو سیکھ کر بڑا سمپل ہے کہ آپ اس کو جو نا وہ سٹارٹ کر سکتے ہیں. عموماً لوگوں کا ایک کویسچن ہوتا ہے کہ فری لانسنگ میں ہم کتنے پیسے کما سکتے ہیں. دیکھیں، یہ پیسے کمانا جو ہے یہ ظاہر آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کام کر رہے ہیں تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں روپوں کی تو بات ہوتی نہیں ہے، وہاں پہ ڈالرز کی بات ہوتی ہے. تو یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنا کتنا وقت صرف کر رہے ہیں، کتنا وقت دے رہے ہیں. دیکھیں، جتنی محنت کریں گے
آپ کو پھل بھی اتنا ہی ملے گا۔ اگر آپ ایک اچھا روزگار کمانا چاہتے ہیں، اچھے ہینڈسم اماؤنٹ کمانا چاہتے ہیں، تو آپ کو اس پہ محنت زیادہ کرنی ہوگی، آپ کو زیادہ وقت اس پہ دینا ہوگا، اور اگر آپ کم وقت دے رہے ہیں تو ظاہر اس حساب سے آپ ارننگ کریں گے۔ تو یہاں پہ تو کمال یہی ہے فری لانسنگ میں کہ آپ زیادہ سے زیادہ وقت جو ہے وہ اس پر صرف کریں، اور اس کے بعد اس پہ جو نا وہ دسترس حاصل کریں، اور آہستہ آہستہ آپ کو پتہ چلتا جائے گا کہ اس میں اپنے جو انکم میں کیسے ہم نے انکریمنٹ کرنے ہیں، تو وہ آپ کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی۔ کیونکہ آپ دیکھیں ڈالر کما رہے ہوتے ہیں فری لانسنگ میں، تو اگر بالفرض آپ ایک فائیور پہ کام کر رہے ہیں اور چھوٹی سی آپ نے ایک گگ لگائی ہوئی ہے جس میں آپ لوگو میکر ہیں یا کنٹینٹ رائٹر ہیں یا آپ گرافک ڈیزائنر ہیں یا پھر آپ ورچوئل اسسٹنٹ فار امیزون ہیں یا آپ ایک اچھے کیلیگرافر ہیں یا آپ ویڈیو ایڈیٹر ہیں یا آپ ڈیٹا انٹری کا کام کر رہے ہیں، تو کوئی ایک چھوٹی سی سکل جو آپ نے سیکھی ہے، ایون کہ میں آپ کو یہاں پہ ایک اور بات بھی بتاتا چلوں کہ اگر آپ لوگ اپنے گھروں میں کوئی چیز بنا لیتے ہیں بہتر، جیسے چنگیر جس میں ہم کھانا وغیرہ رکھتے ہیں، روٹیاں وغیرہ رکھتے ہیں، یہ چنگیریں بڑے اچھے ڈیزائن میں جو نا وہ بنا لیتے ہیں لوگ گھروں میں بیٹھ کے، جیسے کڑھائی کا کام ہے، کسی کپڑے کے اوپر آپ بہترین سا ڈیزائن بنا لیتے ہیں، آپ ایک اچھے جو نا وہ نقشہ نویس ہیں، آپ اچھا نقشہ بنا لیتے ہیں، آپ ایک اچھا امیج جو نا وہ بنا لیتے ہیں، اسکیچ آپ اچھا بنا لیتے ہیں، تو ان کو بھی سیل کیا جا سکتا ہے، ان سروسز کو بھی فائیور پر سیلز کیا جا سکتا ہے۔ اب ایک چھوٹی سی اسکل سیکھ کر اگر آپ فائیور پر کام کرتے ہیں اور آپ کا ایک آرڈر آپ کو جو کوئی $15 یا $20 میں ایک آرڈر ملتا ہے، تو وہ دیکھیں $20 جو ہیں وہ اگر آپ اس کو پاکستانی جو نا روپوں میں کنورٹ کریں گے تو وہ کوئی تقریباً کوئی 4,500 5,000 روپے بنتا ہے۔ تو جب آپ $20 پہ کام کر رہے ہوتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بڑا آسان ہوتا ہے، آپ ایک دن میں 2 یا 3 گھنٹے لگا کر وہ $20 جو نا وہ ارن کر سکتے ہیں۔ تو اس مناسبت سے اگر آپ نے 5 6 7 گھنٹے لگائے، 8 گھنٹے لگائے، تو آپ ڈیلی کا $100 بھی کر سکتے ہیں، آپ $200 بھی کما سکتے ہیں۔ تو جب آپ ایوریج اس کو جو نا وہ یہ ایوریج ہے، جب آپ اس کو پر منتھ کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وہ $3,000 بھی آپ کے ہو سکتے ہیں، وہ آپ کا $2,000 بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کا $1,000 بھی ہو سکتا ہے۔ تو جب آپ $1,000 یا $2,000 کو پاکستانی روپوں میں کنورٹ کرتے ہیں تو وہ 2-2.5 لاکھ روپے بنتے ہیں۔ تو یہ جو چیز ہے یہ پھر اٹریکٹیو ہوتی ہے، اس وجہ سے فری لانسنگ کی جو نا پاکستان میں بہت زیادہ جو نا لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں، اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے، کیونکہ آپ چھوٹا سا ایک کام کر کے، آپ ایک چھوٹی سی اسکل سیکھ کر، آپ امیزون کے حوالے سے بات کر لیں، آپ ایٹسی کے حوالے سے بات کر لیں، آپ ای بے کے حوالے سے، ایون کہ پاکستان میں دراز کے حوالے سے آپ بات کر لیں، یہاں پہ لوگ جو ہے وہ ڈفرینٹ چیزیں بیچ رہے ہوتے ہیں، بڑی ڈیزائننگ اور بڑی اس طرح کی وہ جو نا ڈیزائن شدہ چیزیں ہوتی ہیں، بڑی اچھے ڈیزائن میں موجود ہوتی ہیں، آپ ان کی کاپی کر کے، ان کو بنانے کا طریقہ سیکھ کے اس کو بھی گگ آپ فائیور پہ لگا سکتے ہیں اور اس پہ بھی آپ جو نا وہ پیسے کما سکتے ہیں۔ یہاں پہ ایک کویشچن لوگوں کا یہ بھی آتا ہے کہ آن لائن جب ہم ارننگ کی طرف آتے ہیں تو کوئی فوری ہمیں ارننگ کے ذرائع نظر نہیں آتے، کوئی امید نظر نہیں آتی کہ ہم فوری جو نا وہ ارن کر سکیں گے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں وجہ بڑی کلیئر ہے، بڑی صاف ہے کہ ظاہر ہے کوئی بھی کام جب کریں گے تو اس کے لیے وقت درکار ہوتا ہے، کچھ اس میں ہارڈلز بھی آئیں گی، کچھ وقت درکار ہوتا ہے، تو ان تمام حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو صبر اور استقلال کے ساتھ، استقامت کے ساتھ آپ کو بیٹھے رہنا ہے، آپ کو اس پہ ورک کرتے رہنا ہے، اور انشاءاللہ وہ وقت جلد آ جاتا ہے جب آپ اپنی پہلی ارننگ ڈالرز کی صورت میں کمانا شروع کر لیتے ہیں۔ اور جب یہ ارننگ آپ کمانا شروع کرتے ہیں اپنے پہلے ڈالر سے، اور جو پھر آپ آگے بڑھتے ہیں یہ ڈالر بھی اسی رفتار سے آگے بڑھتے ہیں۔ نو ڈاؤٹ کہ پاکستان میں ایسے کئی لوگ ہیں، ہزاروں کی تعداد میں ہیں، جو گھروں میں بیٹھ کر ڈالرز میں انکم کر رہے ہیں، اور جب پاکستان میں اس کو کنورٹ کرتے ہیں تو وہ 10 لاکھ 15 لاکھ 20 لاکھ بھی پر منتھ بنتے ہیں۔ تو یہ سارے کا سارا جو عمل ہے یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ محنت کتنی کر رہے ہیں، آپ اپنی صلاحیتوں کو بالکل آنیسٹی لوگوں تک لے کر آئیں،
फाइवर और अपवर्क पे काम करें और अपने काम को मुनफरिद करके पेश करें, अपनी सलाहियतों के साथ साथ अपने काम को भी मुनफरिद करें। और इसमें जो सबसे अहम चीज़ है वो है वक्त की पाबंदी। आप वक्त की पाबंदी का ख़ास ख्याल रखें, क्योंकि जो इंटरनेशनल आपके क्लाइंट्स हैं वो एक चीज़ को देखते हैं और वो चीज़ है आपके वक्त की पाबंदी, कि आप रेगुलर कितने हैं, आप वक्त के पाबंद कितने हैं, और जो सर्विसेज आप दे रहे हैं उसमें आपकी स्किल्स कितनी है। तो अगर आपकी स्किल्स उसमें बड़ी अच्छी है और आपकी वर्किंग बहुत बेहतरीन है और आप वक्त भी प्रॉपर दे रहे हैं, जो कमिटमेंट आप कर रहे हैं आप उसको निभा भी रहे हैं, तो फिर आप समझें कि आपका जो प्रोफाइल है अपवर्क पर या फिर फाइवर पर एक्सक्यूज़ मी बहुत तेज़ी से अरूज की तरफ जाता है। और जैसे जैसे वो अरूज की तरफ जाएगा वैसे वैसे आपकी इनकम में इजाफा होता चला जाएगा। तो पाकिस्तान में फ्रीलांसिंग का बहुत स्कोप है, आप भी कोई स्किल सीख सकते हैं। अब लास्ट क्वेश्चन ये है कि इन स्किल्स को सीखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। देखें, यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं, बहुत सारे लोगों ने जो फ्रीलांसिंग के लिए आपको छोटी छोटी स्किल्स सिखाने की वीडियोस वहाँ पे रखी हुई हैं। आप किसी वीडियो को भी देखें, उस पर दस्तरस हासिल करें। और अगर आप कसूर या सराउंडिंग से हैं तो कसूर के अंदर हमारा अदारा रॉयल कॉलेज ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज, रॉयल कॉलेज के नाम से गुज़श्ता 27 साल से अपनी सर्विसेज लोगों को फराहम कर रहा है। अगर आप हमसे इस्तिफ़ादा हासिल करना चाहते हैं तो आप रॉयल कॉलेज में आएँ और रॉयल कॉलेज में आकर कोई भी एक स्किल जो आपके मतलब की हो, जिसमें आपको इंटरेस्ट हो, आप उसको सीखें। हम आपको बताएंगे कि इस स्किल को सीखने के बाद आपने अपना पहला डॉलर अर्निंग की सूरत में कैसे कमाना है। हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह से फाइवर पर और अपवर्क पर बेहतरीन काम करके किस तरह से अपना ज़रिया माश बेहतर बना सकते हैं। तो रॉयल कॉलेज को ज्वाइन करें और रॉयल कॉलेज में फ्रीलांसर्स के लिए भी प्रोग्राम्स मौजूद हैं। इसके अलावा अमेज़ॉन पर वर्चुअल असिस्टेंट फॉर FBA होलसेल का जो हमारा एक बेहतरीन प्रोग्राम है वो चल रहा है और यहाँ पे आप विज़िट करें। आपको मुख्तलिफ़ लोग और मुख्तलिफ़ एज के लोग यहाँ पर मिलेंगे जो यहाँ पे हमारे सक्सेस रूम में बैठकर अपना ऑनलाइन अर्निंग कर रहे हैं और बेहतरीन अर्निंग कर रहे हैं। वो खुश हैं, वो इस लिहाज से खुश हैं कि वो अपने लिए भी काम कर रहे हैं, अपने पेरेंट्स के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए काम कर रहे हैं। और अल्टीमेटली ये बात तो बड़ी क्लियर है कि जब कोई बंदा अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए वर्क करता है तो फिर वो माशरे के लिए वर्क कर रहा होता है। और जब माशरा आपका स्ट्रॉन्ग होगा तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि आपका मुल्क स्ट्रॉन्ग होगा। बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अगर मेरी कोई बातें आपको पसंद आई हों तो इन पर अमल कीजिएगा। अगर कोई सजेशन है तो आप बिल्कुल मुझे इनबॉक्स कर सकते हैं। हमा वक्त आपकी सजेशंस का इंतज़ार रहेगा और इसको बेहतर करने के लिए जहाँ तक हो सका हम उसको इम्प्रूव भी करेंगे। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।